नाज़रीन करम अस्सलाम वालेकुम। इत्तेज़ाज़ हसन ने आज अदालत के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कुछ ऐसे कानूनी निकात पर बात की कि जिस वजह से ये मौजूदा सिनेरियो जो इलेक्शन के बारे में बनाया जा रहा है सारे का सारा दरे का दरा रह गया। उन्होंने बात करते हुए कहा कि अगर इनकी ये दलील मान भी ली जाए कि इलेक्शन 90 रोज़ के आगे जा सकते हैं तो फिर कौन सी हुकूमत वोट होने देगी। उन्होंने मिसाल देते हुए कहा कि फ़र्ज़ करें कि मैं बैठा हुआ हूँ, मैं हुकूमत में हूँ, मेरा फ़लान मिनिस्टर मुझे लिख कर देगा कि इलेक्शन नहीं हो सकते, मेरा इंटीरियर मिनिस्टर मुझे लिख कर देगा कि इलेक्शन नहीं हो सकते, मेरा डिफेंस मिनिस्टर ही मुझे लिख कर देगा कि तो इलेक्शन नहीं हो सकते। अगर ये सब कहेंगे कि इलेक्शन नहीं हो सकते तो क्या फिर इलेक्शन नहीं होंगे? तो मैं चाहे फिर 3 साल तक बैठा रहूं, मैं हर साल सर्टिफिकेट लूँगा कि इलेक्शन नहीं हो सकते, तो लिहाजा कोई इलेक्शन नहीं, कोई इंतखाब नहीं, और मैं बैठा रहूँगा। मगर इनको पता होना चाहिए कि ऐसा नहीं हो सकता, इनको इलेक्शन तो कराने ही पड़ेंगे क्योंकि ज़माना बदल रहा है, इनके पाँव से ज़मीन सिरकने वाली है। उन्होंने मज़ीद क्या कहा, आइए सुनते हैं। ये इशू एक ही है कि क्या 90 दिन के अंदर इलेक्शन होने के नहीं जाए, और क्या आइन का ये तकाजा है कि 90 दिन के इलेक्शन के अंदर अब उसको भूल भुलैयों में डाल के आप किसी से बात करते हैं कि 90 दिन के लिए इलेक्शन होने चाहिए। वो कहता नहीं जी, जो बेंच बने हैं ना, वो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को इख्तियार नहीं होना चाहिए बेंच बनाने का। फिर आप कहते हैं भाई साहब मैं बात कर रहा हूँ आर्टिकल 1052 का, जिसमें लिखा हुआ है कि ऑन अ डेट नॉट लेटर देन 90 डेज, 91 दिन नहीं गुजर सकते। आज ये केयर टेकर जो पंजाब के हैं वो गैर आईनी हो गए हैं। अब उनके आईनी कोई हैसियत नहीं रही, कोई रकम, कोई पैसा, कुछ नहीं खर्चा जा सकता, कोई सैंक्शन नहीं दिया जा सकता, आटा फ्री नहीं बांटा जा सकता इनके निगरानों के दस्तखतों से, क्योंकि इनका तो पीरियड खत्म हो गया। तो आप फिर कहते हैं जी 90 सवाल भाई साहब ये है कि 90 दिन में इलेक्शन क्यों नहीं हुए। वो कहते हैं इलेक्शन हो ना हो, वो दरअसल ये है कि 2 सीनियर जज भी चीफ जस्टिस के साथ बैठने चाहिए, और वो जो सीनियर जज है उसको इग्नोर नहीं करना चाहिए, और बेंच 7 का नहीं बनना चाहिए, 8 का बनना चाहिए। और भाई बात ये है, हमें बताएं इस पे, आप बिल्कुल अड़ जाए करें, हमें ये बताएं कि 90 दिन में इलेक्शन होने हैं कि नहीं, और वो कहाँ तक ले गए हैं। वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने इसमें बड़ा हाथ डाला है। जो इंतजामिया में जो इसमें जिम्मेदार है, उनमें बराह रास्त जिम्मेदार राना सनाउल्लाह खान, लॉ मिनिस्टर अफजल नज़ीर तारड़ साहब, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ। इस वक्त तो सीधा सवाल है, ये ले गए हैं पार्लियामेंट में, पार्लियामेंट से कोई जंग नहीं करना चाहता, कोई जंग नहीं करना चाहता। पार्लियामेंट में अगर पार्लियामेंट ने कहा है, कुछ कह दिया है, आपने सिर्फ पूछना है चीफ एग्जेक्टिव को, चीफ एग्जेक्टिव राना सनाउल्लाह साहब, आप अदालत में आए और बताएं आपने क्यों कहा कि 14 तारीख को इलेक्शन होने नहीं देंगे। 14 मई को सुप्रीम कोर्ट कह रहा है 14 मई को इलेक्शन होने, आप कह रहे हैं होने ही नहीं देंगे। शहबाज शरीफ साहब, आपने किस तरह ये कहा और क्यों फैसला किया कैबिनेट में जाके कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बरखिलाफ हमने चलना है। ये 3-4 लोगों को सुप्रीम कोर्ट तलब करे, प्राइम मिनिस्टर को, वो चीफ एग्जेक्टिव है, लॉ मिनिस्टर को, इंटीरियर मिनिस्टर को राना सनाउल्लाह को, इलेक्शन कमिश्नर को, और उनसे पूछे कि आपने
کیا یہ ان کے بیان کنفرنٹ کریں کہ آپ کا یہ بیان پارلیمنٹ سے باہر، پارلیمنٹ میں نہیں، پارلیمنٹ سے باہر آپ نے بیان دیا کہ ہم نے سپریم کورٹ کے فیصلے کو ڈیفائی کر رہے ہیں، تو کیوں نہ آپ کو سزا ہو؟ واہ، یا رانا ثناء اللہ کہے گا کہ میں نے نہیں دیا یہ بیان، اگر وہ کہے گا نہیں بیان دیا، اس کی ریکارڈنگ اس کے سامنے چلا دیں، یہ آپ نے کہا، اب اس کو ماننا پڑے گا۔ اگر وہ مان جاتا ہے، کہتا ہے جی میں نے کہا، میں تو بڑا راجپوت ہوں، میں کیا، تو پھر بڑا سمپل ہو گیا، اس نے اقبال جرم کر لیا، اس کو آپ بے شک ٹل دی رائزنگ آف دی کورٹ سزا کرنے قید، اور جب سزا ہو گئی آپ یوسف رضا گیلانی کی طرح ڈسکوالیفائی بھی ہو جائیں گے اور 5 سال کے لیے نااہل ہو۔ پرائم منسٹر سے یہی پوچھا جائے، پرائم منسٹر صاحب آپ کہتے تھے ہم جب بینچ ہی کو نہیں مانتے تو ہم اس کا فیصلہ کیسے مان سکتے ہیں؟ یہ آپ نے کہا وہ لے تو لال کریں گے جی، ہمیں تو اسمبلی نے کہہ دیا، ہمیں پارلیمنٹ میں کہہ دیا، اور پارلیمنٹ میں تو آپ لے کے گئے اسی معاملے کے لیے کہ پارلیمنٹ کی مہر لگوا لیں، وہ گھبراتے، خود اکیلے یہ بات کر نہیں سکتے۔ آپ ان کو کہیں جی پارلیمنٹ کے باہر بھی آپ نے یہ کہا، جو آپ نے باہر کہا یہی کہا، تو آپ کو تو سزا ہونی چاہیے، آپ نے خود اعتراف کر لیا، اس میں تو بات مسئلہ ہی کوئی نہیں۔ اور یہ ڈسکوالیفائی 5 سال کے لیے ہوتے ہیں۔ دوسرا پوائنٹ جو ہے کہ کیا سپریم کورٹ کا اس پہ فیصلہ حتمی ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ پہلی مارچ 2023 کو 5 ججوں نے جو فیصلہ دیا ہے وہ پہلے جملے میں لکھتے ہیں۔ اب یہ کہتے ہیں جی 5 نہیں تھے، 7 جج تھے، اور 4 ہمارے ساتھ تھے اور 3 ادھر سے، اور 5 نہیں تھے، 7 جج تھے۔ یہ کہتے ہیں کسی ایک بندے نے دیکھے ہو وہ 7 جج بیٹھے ہوئے؟ کسی نہیں دیکھے، وہاں 5 بیٹھے تھے۔ 5 ججوں نے بحث سنی، 3 دن بحث سنی 5 ججوں نے۔ اب جس جج نے بحث سنی ہی نہیں، وہ تو عدالت کا حصہ، وہ تو فیصلہ ہی نہیں دے سکتا، اس کا تو فیصلہ نہیں پارٹیز کو افیکٹ کر سکتا۔ اب کیس سنتے ہیں 5 جج، 2 جج دیگران کہتے ہیں جو ہمارا بھی ووٹ ڈال لیں۔ یہ کوئی گورنمنٹ کالج کی پراکسی تو نہیں ہے، یہ سپریم کورٹ ہے۔ اگر آپ نے کیس میں بحث سنی ہی نہیں، آپ کا نام آ ہی نہیں سکتا، آپ کا ووٹ آ ہی نہیں سکتا۔ اور وہ فیصلہ پہلی مارچ کا جو فیصلہ ہے وہ بڑا واضح ہے۔ پہلا جملہ، 5 جج بیٹھے ہوئے، 7 نہیں 5 جج بیٹھے ہوئے، پہلا جملہ اس میں جو ہے اس فیصلے کا، وی بائی اے میجورٹی آف 3 to 2، ہم 3 اور 2 کی اکثریت سے یہ فیصلہ کر رہے ہیں، 5 جج موجود ہیں، ہم 3 اور 2 کی اکثریت سے یہ فیصلہ کریں۔ اب 3 اور 2 کتنے ہوئے؟ 5 جج کتنے ہوئے؟ 5۔ اب یہ 7 کہاں سے لے آتے ہیں کہ 4 اور 3 ہم جیتے ہیں؟ اور وہ لا منسٹر صاحب نے تو پہلے 15 منٹ میں ہی کہہ دیا کہ دعویٰ کر دیا کہ ہم جیتے ہیں۔ بھائی جج 5 ہیں، 7 کس طرح گنے جا سکتے؟ تو یہ دوسرا مسئلہ ہے۔ اب اگر یہ دوسرے کو لے لیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلی مارچ سے ان کو حکم ہوا ہے کہ آپ الیکشن کرائیں 90 دن کے اندر اندر۔ انہوں نے ٹائم ویسٹ کیا کیونکہ یہ ووٹ نہیں ہونے دیتے۔ ایشو یہ ہے ووٹ ہو کہ نہ ہو، الیکشن ہو کہ نہ ہو۔ اب اگر ان کی دلیل مان لی جائے کہ
ووٹ 90 دن لازم نہیں ہے، آگے بھی جا سکتا ہے، تو پھر کون سی حکومت ووٹ ہونے دے گی؟ میری حکومت، میں حکومت میں ہوں، میں بیٹھا ہوا ہوں، میرا فائنانس منسٹر مجھے لکھ کے دے گا کہ الیکشن نہیں ہو سکتے، میرا ڈیفنس منسٹر مجھے لکھ کے دے گا میں الیکشن نہیں ہو سکتے، میرا انٹیریئر منسٹر مجھے لکھ کے دے گا الیکشن نہیں ہو سکتے۔ اب اگر یہ سارے کہیں گے الیکشن نہیں ہو سکتے، الیکشن نہیں ہو سکتے، تو میں چاہے 3 سال بیٹھا رہوں، ہر سال میں سرٹیفکیٹ دوں اور کوئی الیکشن نہیں، کوئی انتخاب نہیں، کوئی، اور میں بیٹھا ہوا ہوں۔ یہ فوجداری مقدمہ بنتا ہے، یہ جو دھمکیاں رانا ثناء اللہ، ان کو پتہ نہیں ہے وقت بدلنے والا ہے، ان کے پیروں کے نیچے سے زمین کھسکنے والی ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ الیکشن تو ہونا ہی ہونا ہے، ووٹ پڑنا ہی پڑنا ہے۔